الصفان العين الوجه. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق، المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. یہ سورہ آل عمران کی آخری آیت ہے، اور اس سلسلہ تفسیر کی یہ آخری تقریر ہے، جیسا کہ میں نے کل اعلان کیا تھا. اور یہ بھی واضح ہو جانا چاہیے کہ مستشرقین کے، یعنی وہ یورپین یا امریکن علماء جنہوں نے السنہ شرق میں بڑی قابلیت پیدا کر رکھی ہے، جنہوں نے عربی زبان پر بڑا قابو حاصل کر رکھا ہے، انہوں نے اپنی عربی دانی کا ثبوت دیتے ہوئے قرآن پر یہ اعتراض کیا تھا کہ قرآن کنٹینیوس نہیں ہے، مسلسل نہیں ہے، وہ قرآن کبھی حاضر کی گفتگو کرتا ہے، حاضر کی گفتگو کرتے کرتے غائب کے ذریعے استعمال کرتا ہے، ابھی موسیٰ کا ذکر ہوتا ہے، ابھی پھر واپس نوح کی باتیں ہوتی ہیں، پھر ختم المرسلین کو ایک حکم شریعت آتا ہے، پھر اخلاق پہ گفتگو ہوتی ہے، پھر ماضی کا ایک قصہ دہرایا جاتا ہے، اس طرح سورہ ختم ہو جاتا ہے، دوسرا سورہ شروع ہوتا ہے. تو مستشرقین کا یہ خیال تھا کہ قرآن کنٹینیوس نہیں ہے، بلکہ ان کی نگاہ میں ایک انتشار فکر کا مکمل نمونہ ہے قرآن. لیکن چونکہ اس مسئلے میں اس وقت تک گفتگو نہیں ہوئی ہے، اور گفتگو کا ہونا اس لیے ضروری ہے کہ یہ مسئلہ تفصیل چاہتا ہے، تاکہ مسلسل آپ کے سامنے مثالیں پیش کی جائیں اور یہ بتلایا جائے کہ قرآن کا منشا کیا ہے، قرآن کا مقصد کیا ہے. تو
چونکہ یہ آخری تقریر ہے اور اس تقریر میں بہت سی باتوں کو یکجا کر لینا ضروری ہے، اس واسطے ایک بات یاد رکھیے کہ باوجود اس انتشار و بے ربطی کے جو مستشرقین قرآن میں پا رہے ہیں، اس کے باوجود قرآن اتنا مسلسل ہے، اتنا مربوط ہے، اتنا ایک آیت اس کی دوسری آیت سے تعلق رکھتی ہے کہ اس کا علم اسی کو ہو سکتا ہے جو ظاہر الفاظ سے گزر کر مفاد آیات پر پہنچے اور اس کے بعد یہ اندازہ لگائے کہ مقصد وحی کیا ہے اور اس آیت کے بعد اس آیت کو رکھنے کے کیا معنی ہے. اور اس وقت آپ کو اندازہ چلے گا کہ جب ایک آدھ سورے کو، کسی سورے کو، چھوٹے سورے کو یا سورہ وسط میں سے کسی ایسے سورے کو جس کی 100 آیتیں ہوں، یا سورہ طوال میں سے کسی ایسے سورے کو جس کی 150 سے زیادہ آیتیں ہوں، آپ غور سے پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ ایک ربط ہے، ایک تسلسل ہے. آل عمران سے چونکہ بحث ہو رہی تھی اس لیے آل عمران ایک مسلسل سورہ ہے، مسلسل سورہ ہے. پہلی آیت اس کی برات استحلال ہے، یعنی ایک صنعت ہے کہ جہاں یہ بتلایا گیا کہ تمہید ہی میں ہم یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اس پورے سورے میں ہم کیا بیان کرنا چاہتے ہیں. آخری آیت اس کی پورے سورے کا خلاصہ ہے کہ ہم نے اتنے مسائل پر بحث کی ہے اور اس آیت کا مفاد یہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان صبر کرو، عزم کرو، قدم میں لغزش نہ آئے، پاؤں نہ ڈکیں، جس مقام پر جمے ہوئے ہو جمے ہوئے رہو، ہر مصیبت کا مقابلہ کرو، ہر صعوبت کا مقابلہ کرو. ایک طرف نصرانیت ہے، ایک طرف یہودیت ہے، نہ سمجھو کہ احد ماضی ہے، نہ سمجھو کہ بدر ماضی ہے، ہر منزل پر ایک بدر ہے، ہر منزل پر ایک احد ہے. ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا کہ تمہارا مقابلہ انہی طاقتوں سے ہے کہ جن طاقتوں سے صدر اول میں اسلام الجھ رہا تھا، اور مسلمین پہلی مرتبہ جن طاقتوں سے پریشان تھے، وہی طاقتیں ہر وقت مسلمانوں کو پریشان کرتی رہیں گی. اے صاحبان ایمان صبر کرو، وہ صابروا، اور جماعتوں کو، اپنے گروہ کو، اپنے دوستوں کو صبر کی تلقین کرو کہ وہ بھی ثابت قدم رہیں، ان کے بھی قدم نہ ڈکیں. صبر کرو، صبر کی تلقین کرو، وہ رابطو اور رابطہ پیدا کرو، ایک جماعت بناؤ، ایک معاشرہ بناؤ، اپنی ایک ایسی وحدت قائم کرو کسی انجمن میں، کسی گروہ میں، کسی معاشرے میں، کسی قوم میں، کہ سب ہم خیال ہوں، ہم زبان ہوں، جن کے عواطف ایک ہوں، جن کے میلانات ایک ہوں، جن کے رجحانات ایک ہوں. اور پھر اس کے بعد یہ جامعیت تمہاری، یہ تمہارا متفق ہونا، یہ تمہارا اتحاد تمتع مادی کے لیے نہ ہو، دنیاوی لالچ کے لیے نہ ہو، روپے پیسے کے لیے نہ ہو. فتق اللہ، اللہ کے تقویٰ پر ہو، خوف خدا پر یہ تمہارا اتحاد ہو، ایمان پر تمہارا اتحاد ہو. ولعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ. دنیا میں ایک معمولی ادارہ جو اپنے آپ کو لمیٹڈ کنسرن کہتا ہے، جو اپنے آپ کو چند آدمیوں کے اشتراک سے آگے بڑھانا چاہتا ہے، اس لمیٹڈ کنسرن سے لے کر دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی تک، کہ جہاں ادارے مل جاتے ہیں، جہاں پورے انسان مل جاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہم سب مل کے حکومت چلائیں، تو جتنا اشتراک بڑھ رہا ہے دنیا کا، یہ سب مادی فائدوں کے لیے ہے. لمیٹڈ کنسرن بھی ہے تو مادی فائدے کے لیے. اور آخری اتحاد ڈیموکریسی کا ہو یا ریپبلکنز کا ہو یا اشتراکیت کا ہو، وہ سب کا سب مادی فائدے کے لیے. قرآن کہتا ہے نہیں، اگر رابطہ ہو تو تقویٰ پہ ہو.
ایمان پہ ہو، محبت الہی پہ ہو، یقین پہ ہو، اس لیے کہ فقط دنیا ہی پیش نظر نہیں ہے، کسی کے پاس جانا ہے، کہیں پہنچنا ہے، کسی کی طرف باز دست ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو عبث بنایا ہے، بیکار بنایا ہے؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری بازگشت ہماری طرف نہیں ہے؟ جب ہماری طرف ہے تو ہماری مرضی پر چلتے ہوئے آؤ، اپنی مرضی کے ساتھ آنے کی ضرورت نہیں ہے. تمتع مادی تم کو محشر میں کام نہیں دے گا، نہ یہ قصور، نہ یہ املاک، نہ یہ انہار، نہ یہ باغات، نہ یہ تجارتیں، کچھ نہیں ہے. اس لیے کہ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان مرتا ہے تو اس کے ورثہ پوچھتے ہیں ما ترکا، کیا چھوڑ کے مر رہا ہے؟ ملائکہ پوچھتے ہیں ما قدمہ، کیا لے کے آ رہا ہے؟ کیا لے کے آ رہا ہے؟ تو ایسی ضرورت میں ہمیشہ یہ جان لیجئے کہ ورثہ کی خواہش کی تکمیل کرنی ہے وہاں جاتے ہوئے، یا ملائکہ کے حساب کو پورا کرنا ہے کہ وہ لکھتے جا رہے ہیں کیا لے کے آیا، کیا لے کے آیا. یہ دنیا یہی پوچھتی رہے گی کیا چھوڑ کے جا رہا ہے، کیا چھوڑ کے جا رہا ہے. تو ایسی منزل پر عزیزان گرامی ہم ایک مرتبہ پھر آپ کو متوجہ کرنا چاہتے ہیں اسی منزل پر کہ دیکھو صبر کرو. صبر کی حد تک میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ یہ جملہ بہت ہی عام ہوا، بہت ہی کامن ہوا ہے، اس لیے اس جملے میں، اس لفظ کے معنی میں بڑی بڑی غلط فہمیاں ہیں، بڑی بڑی غلط فہمیاں ہیں. کوئی تماچا مار دے چپ ہو جاؤ، کوئی برا کہہ دے چپ ہو جاؤ، کوئی حق چھین لے چپ ہو جاؤ. صبر کا مفہوم بس اتنا بن کر رہ گیا ہے اور اس کے سوا کچھ نہیں ہے. میں نے کل بھی عرض کیا کہ صبر کا یہ مفہوم نہیں ہے، صبر کا یہ مفہوم نہیں ہے. صبر کے مفہوم کو اب سمجھ لو اور اس کے بعد میں پھر تفصیل سے بحث نہیں کروں گا، چونکہ کل گفتگو اس پر ہو چکی ہے. اس لیے ایک اور آیت کی طرف اشارہ کروں کہ صبر کا مفہوم کیا ہے. باپ نے بیٹے سے کہا کہ بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں. یا ابتی یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں. قال یا ابت افعل ما تؤمر، بیٹے نے کہا بابا وہی کیجئے جو آپ کو حکم ہوا ہے. ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، یعنی حکم کی تعمیل میں آ جانا، حکم کی تعمیل میں آگے بڑھ جانا، مقام امر میں آگے بڑھ جانا صبر ہے. صبر ہے، نقصان جتنا بھی ہو، زحمت جتنی بھی ہو. یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، آپ کو جو حکم ملا ہے اس پہ آپ عمل کیجئے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے، یعنی شکوا نہ ہوگا، شکایت نہیں ہوگی، گلا نہیں آئے گا، زحمت کی باتیں نہیں کروں گا، تکلیف کا احساس نہیں ہوگا. آپ حکم کی تعمیل کریں تو مقام صبر عین مقام تقویٰ ہے، عین مقام خوف خدا ہے، کہ جہاں یہ کہا جائے کہ حکم کی تعمیل میں استقامت، حکم کے سامنے قیام، یعنی جہاں حکم آ جائے وہاں انسان رک جائے، اڑ جائے، اٹل ہو جائے، محکم ہو جائے. قرآن نے اس منزل کو کہا ہے صبر، اور جب صبر پر گفتگو کی تو ایک مرتبہ قرآن نے کہا سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبى الدار، اے صبر کرنے والو ہمارا سلام ہو تم پر، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبى الدار، تم پر ہمارا سلام ہو. کیا اچھا مکان تم نے حاصل کیا، کیا اچھا انجام تمہارا ہوگا. نہیں، صبر کرنے والوں پر سلام بھی ہے، صبر کرنے والوں پر درود بھی ہے. چنانچہ قرآن مجید اس
خصوصیت کے ساتھ اعلان کیا ہے سورہ بقرہ میں وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ. صبر کرنے والوں کو خوشخبری دو کہ جب ان پر کوئی مصیبت پڑتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے لیے ہیں, ہماری رجعت اللہ ہی کی طرف ہے, ہم انہی کے لیے صلوات ہے, انہی کے لیے رحمت رب ہے, وہ انہی پر درود ہے. تو یہ مقام صبر ہے کہ جہاں حکم ہوا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا, صبر کرو, تمہارا گروہ صبر کرے, تمہاری جماعت صبر, وہ صابر. اور جہاں جہاں یہ پیغام پہنچے استحکام کی تلقین کرو, قیام کی تلقین کرو, کہو کہ قدم نہ ہٹیں, کہو کہ قدم میں لغزش نہ ہو, کہو کہ آگے بڑھتے چلے جاؤ, اس لیے کہ یقیناً دنیا, یقیناً دنیا, یقیناً اس کی اکثریت, یقیناً اس کا اقتدار, یقیناً اس کی ملوکیت اور شاہی تمہارا ساتھ نہیں دے گی. اس لیے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, صبر کے بعد رابطہ بھی باقی رکھو, ربط باقی رکھو, کہیں ربط نہ ٹوٹے, فقط اپنی ہی جماعت سے نہیں. امام سے پوچھا گیا جعفر ابن محمد صلوات اللہ, یہ باتیں غور سے سنیں گے آپ, یہ اس سلسلے کی چونکہ آخری تقریر ہے, جو بھی مسائل ہیں وہ اس تقریر کی حد تک ان سب کو آج آ جانا چاہیے. عرض کیا کہ ہمارے لیے کیا پروگرام ہے, ہمارے لیے کیا لائحہ عمل ہے. ارشاد فرمایا دیکھو اس طرح سے جیو کہ اگر پڑوسی کو کوئی زحمت ہو, کوئی تکلیف ہو, تو پہلے اس کے تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کرو, یہ نہ پوچھو کون ہے. فرمایا اس طرح سے جیو کہ کوئی اجنبی آدمی تمہارے نزدیک رہتا ہو, بیمار ہو, تو اس کی عیادت کے لیے جاؤ, یہ نہ پوچھو کہ کون ہے. ارشاد فرمایا راستے سے گزر رہے ہو اور اگر جنازہ جا رہا ہو تو مشایعت کرو, کاندھا دو, یہ نہ پوچھو کہ کون ہے. ارشاد فرمایا کہ کوئی تمہارے تم سے مدد کا طالب ہو اور تم مدد کر سکتے ہو تو مدد کرو, گر رہا ہے تو سنبھالو, یہ نہ پوچھو کہ تمہاری جماعت سے ہے کہ نہیں ہے. ارشاد فرمایا اتنا رابطہ پیدا کر لو اغیار سے کہ وہ یہ کہے رحم اللہ ہو جعفر ابن محمد کیف عذبہم, اللہ رحم کرے جعفر صادق پر, اس نے اپنے دوستوں کی یہ تربیت کی. اللہ رحم کرے جعفر ابن محمد سے کہ انہوں نے اپنے دوستوں کی یہ تربیت کی ہے. ارشاد فرمایا ایسا رابطہ ہو, ایسا رابطہ ہو کہ دیکھنے والے یہ کہیں کہ بھئی باوجود اس کے کہ عقائد کے اعتبار سے, اعمال کے اعتبار سے, احکام کے اعتبار سے, عبادات کے اعتبار سے یہ خاص مقام رکھتا ہے, مگر جب جامعے کے رابطے کا وقت آتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ ربط باقی رہے, ربط باقی رہے. یہ اتنا بڑا اشارہ ہے کہ ان کے جنازوں میں ان کی مشایعت کرو, ان کے بیماروں کی عیادت کرو, ان کے مظلوموں کا ساتھ دو, ان کے درد دکھ میں ہم نواح ہو جاؤ, صرف اس قدر کہ تمہارے اخلاق جب ظاہر ہو جائیں گے تو ممکن ہے کبھی تمہارے پیغام کے متعلق بھی وہ پوچھے گا کہ تمہارا پیغام کیا ہے, تمہارا میسج کیا ہے, تمہاری زندگی کیا ہے. جب تمہارا کردار اس پر چھلک جائے گا تو یہ بھی پوچھے گا کہ تمہارا عقیدہ کیا ہے, تم کس انداز سے سوچ رہے ہو. جب تم محبت سے ملو گے تو ممکن ہے وہ بھی محفلوں میں آئیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ آخر ان کی فکر کیا ہے, یہ سوچتے کیا ہے. اور اگر ایک مرتبہ کسی کو صحیح طور پر موقع مل جائے ہماری فکر کو سننے کا اور ہمارے خیالات کو معلوم کرنے کا اور ہمارے طریقے عمل پر گفتگو کرنے کا, تو یقیناً اس کو یہ احساس ہو جائے گا کہ اب تک ہمارے دل میں جو ہم سوچ رہے تھے کہ ان میں یہ برائی ہے, یہ برائی ہے, یہ برائی ہے, یقیناً یہ برائی نہیں ہے. کوئی ہم کو یہودی کہتا ہے, کوئی ہم کو نصرانی کہتا ہے, کوئی ہم کو مجوسی کہتا ہے, کوئی ہم کو جبرائیل کا دشمن کہتا ہے, کوئی
ہم کو شریعت سے ہٹا ہوا جانتا ہے، کوئی ہمارے لیے یہ کہتا ہے کہ ہم حرام الہی کو حلال قرار دیتے ہیں، حلال الہی کو حرام قرار دیتے ہیں، کوئی ہمارے لیے یہ سوچ رہا ہے کہ ہم انبیاء کی عصمت کے صرف اس لیے قائل ہیں کہ اپنی مغفرت اور اپنی بخشش کے لیے ہم نے ایک سامان پیدا کر لیا ہے کہ ان کی محبت ہم کو نجات دلا دے گی. تو یہ ساری باتوں کو اگر سمجھنا ہے تو جدائی کے ساتھ کوئی سمجھ نہیں سکتا، الگ ہو کے کوئی سمجھ نہیں سکتا، ہم سے تفرقے میں آ کے کوئی سمجھ نہیں سکتا جب تک کہ رابطہ نہ پیدا ہو جائے، نزدیک کوئی آ کر نہ بیٹھے، ہماری صحبتوں میں کوئی نہ آئے. اس لیے عزیزو، ایسی صحبتوں کو ڈھونڈو، ایسے عقل مندوں کو ڈھونڈو جہاں اس پیغام کو عام کیا جا سکے، جہاں محبت آل محمد کو پھیلایا جا سکے. یہ تبلیغ کی منزل نہیں ہے، صرف رابطوں پہ بحث کر رہا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، رابطہ پیدا کرو، ربط کو باقی رکھو. واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم فلاح پاؤ. دیکھیے ابھی ہم اس مسئلے پر رابطے پر گفتگو کرتے ہیں اور بعض امور کو پیش کرنا چاہتے ہیں، بشرطے کہ کوئی شخص سننے والا کسی غلط فہمی میں مبتلا نہ ہو، اور میں جب پورے افہام و تفہیم کے بعد کسی بات کو واضح کر دیتا ہوں تو پھر میں کسی کی غلط فہمی کی ذمہ داری کو خود قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. رابطے کا کمال سنیے، رابطے کی انتہا سنیے کہ ایک عجیب ارشاد ہے معصوم کا، اور وہ ارشاد یہ ہے: کن محباً لآل محمد وان کنت فاسقا. اگرچہ تم فاسق صحیح، اگرچہ تم احکام پر عمل نہ کرنے والے صحیح، اگرچہ تم عدول حکمی کرنے والے ہو یہ صحیح، لیکن آل محمد کی محبت نہ چھوڑو. کن محباً لآل محمد وان کنت فاسقا. اگرچہ فاسق صحیح مگر آل محمد کا دامن نہ چھوڑو. وَكُنْ مُحِبًّا لِمُحِبِّهِمْ وَإِنْ كَانُوا فَاسِقِينَ. اور ان کے دوستوں سے دوستی رکھو اگرچہ وہ فاسق ہو. یہ ایک عجیب فارمولا ہے، ایک عجیب ارشاد ہے. غلط فہمی نہ آئے، یعنی مطلب یہ کہ یہ تلقین نہیں ہے کہ کوئی برائی کر رہا ہے تو باوجود برائی کے ہر دھرمی کرے کہ نہیں ہم دوست رکھیں گے اور ہم اس طرح سے بخشے جائیں گے. نہیں، فلسفہ صرف اتنا ہے کہ دیکھو، ممکن ہے کہ تمہارے اعمال میں کوتاہی ہو، ممکن ہے کہ تمہارے احکام کی تعمیل میں غلطی ہو رہی ہو، مگر نا امیدی کی وجہ سے کہیں اس در کو نہ چھوڑ دو، نا امید ہو کر کہیں اس آستانے کو نہ چھوڑ دو، بلکہ دامن کو تھامے رہو، اس لیے کہ ان کی نزدیکی کوتاہیوں کو آہستہ آہستہ دور کرتی جائے گی، ان کی نزدیکی برائیوں کو ہٹاتی جائے گی، اور ایک منزل آ جائے گی جبکہ تم خود یہ احساس کر لو گے کہ آب قلیل آب کثیر سے مل کر طاہر ہو جاتا ہے. ذرا سا پانی دریا کے بہتے ہوئے پانی سے جب مل جاتا ہے تو اپنی نجاست کو کھو دیتا ہے. یہ فقہ کا مسئلہ ہے. اس لیے اگرچہ ہمارے ہاتھ گناہوں سے مملو سہی، لیکن اگر کسی دامن سے اور طاہر دامن سے یہ ہاتھ نزدیک ہو تو ممکن ہے کہ اس طہارت کا رفتہ رفتہ اثر ہمارے فکر پر پڑے، ہمارے شعور پر پڑے، ہمارے دماغ پر پڑے، ہماری عقل پر پڑے، ہمارے افکار پر پڑے اور ہمارے اعمال درست ہو جائیں. اس لیے ان کی محبت نہ چھوڑو نا امیدی کے عالم میں. تو یہ آپ کے لیے نہیں ہے، ساری دنیا کو یہ پیغام ہے کہ کوئی یہ نہ سوچے، کہ ہم اس حالت میں ان کو کیسے دوست رکھیں. نہیں، دوست رکھ سکتے ہیں. قاتل کی اولاد میں بھی بعض دوست پیدا ہو گئے، ظالم کی اولاد میں بھی بعض دوست پیدا ہو گئے، بعض ایسے گھرانوں میں بھی دوست آ گئے کہ جن کے متعلق یہ کہا جاتا تھا کہ ان کے دادا پردادا تو بڑے ظالم تھے. فقط اتنا ہی کہ جیسے جیسے سوچنے کا موقع ملا، دیکھنے کا موقع ملا، نزدیک آنے کا موقع ملا، انہوں نے اندازہ کیا کہ واقعی کمال اسی منزل پر ہے، کمال اسی مرکز پر ہے. تو یہ باتیں تمہید میں تھیں. اس تمہید کے بعد دو چار جملے اور بھی یاد رکھنے کے قابل ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جو کام ہو، یعنی آپ رابطہ پیدا کرنا چاہتے ہوں، آپ کسی سے ملنا چاہتے ہوں، آپ
ابلاغ کی منزل پر ہوں، آپ اپنا پیغام پہنچانا چاہتے ہوں، آپ آل محمد کو دوست رکھنا چاہتے ہوں، جو بھی کام آپ کرنا چاہتے ہوں اس میں للہیت آئے، اس میں اللہ کے لیے وہ کام ہو، یہ اگر تصور پیدا ہو جائے تو ہر کام میں برکت ہوگی، ہر ارادے میں برکت ہوگی، ہر اقدام میں برکت ہوگی. اور اگر نہیں، یہ بھی دنیا کے لیے ہو جائے، یہ بھی لوگوں کو دکھانے کے لیے ہو جائے، تبلیغ بھی لوگوں کو بتانے کے لیے ہو جائے، یہ بھی کچھ اپنے خرچ کی راہیں نکالنے کے لیے ہو جائے، تو یقیناً اس میں کامیابی اور برکت نہیں ہے. اہل بصرہ نے ایک خط حسین ابن علی صلوات اللہ علیہ وسلم ایک خط لکھا، اس میں یہ عرض کیا، ابن رسول اللہ اخبرنی عن خیر الدنیا والآخرہ، فرزند رسول مجھے ہم کو بتلائیے کہ دنیا میں اور آخرت میں دونوں جگہ خیر کیا ہے، دونوں جگہ کی نیکی کیا ہے. اخبرنی عن خیر الدنیا والآخرہ، خیر دنیا و خیر آخرت دونوں کیا ہیں بتلا دیجئے. ارشاد فرمایا، خیر دنیا و خیر آخرت یہ ہے، من طلب رضا اللہ بسخط الناس کفاہ اللہ امور الناس، جو شخص اللہ کی مرضی کے لیے عوام کا غصہ خرید لے، جو شخص اللہ کی خوشی کے لیے عوام سے دشمنی مول لے، تو خداوند عالم جب یہ دیکھتا ہے کہ عوام سے اس کے اتنے کام وابستہ ہیں تو اس کو عوام کے حوالے نہیں کرتا، ان کاموں کا خود کفیل ہو جاتا ہے. بہت غور سے سنیے، من طلب رضا اللہ بسخط الناس کفاہ اللہ امور الناس، جو طلب کرتا ہے اللہ کی خوشی کو انسانوں کے غصے کے باوجود، تو خداوند عالم اس کے کاروبار کی خود کفالت کرتا ہے کہ ہمیں گھبرانا نہیں. وہ من طلب رضا الناس بسخط اللہ وکلہ اللہ الی الناس، اور جو اللہ کی خفگی کو مول کر انسانوں کی خوشی کو ڈھونڈتا ہے، تو خداوند عالم اس کے کاروبار کو انسانوں کے حوالے کر دیتا ہے کہ اب تم جاؤ انہی کے پاس جاؤ، جن کی خوشی ڈھونڈ رہے تھے انہی کے پاس جاؤ، اب ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس طرح سے اپنے اعمال میں اگر رضا رب پیش نظر ہو، اگر رضا معبود پیش نظر ہو، تو یقیناً آپ کی زندگی کامل و کامل تر ہو سکتی ہے، اپنے رابطے کے اعتبار سے، اپنے مصابرے کے اعتبار سے، اپنی انفرادیت کے اعتبار سے، اپنی جامعیت کے اعتبار سے. اور پھر کیوں کامیاب نہ ہو یہ زندگی تمہاری، آخر تم میں کمزوری کیا ہے، گھبرانے کی بات کیا ہے، عقائد میں کیا کمزوری ہے، اصول میں کیا کمزوری ہے، فروع میں کیا کمزوری ہے، ایمان و عمل کی راہوں میں کیا کمزوری ہے، معاشرے میں کیا کمزوری ہے، گھبرانے کی بات کیا ہے. اصول کی منزل پر، وہی اصول ہیں جو سارے عالم اسلام کے ہیں، وہی اصول ہے جو سارے عالم اسلام کے. فرق اتنا ہے کہ توحید کی تشریح میں آپ نے عدل کو پیش کر دیا، نبوت کے سلسلے میں آپ نے امامت کو پیش کر دیا، قیامت تو مسلم ہے، گھبرانے کی بات کیا ہے. فروع میں یقیناً 17,000 مسائل میں اختلاف ہے، 17,000 مسائل میں اختلاف ہے، چھوٹے بڑے، مگر اس میں گھبرانے کی کیا بات ہے. سارے فقہا میں اختلاف ہے، سارے فقہا میں اختلاف ہے، 4 مکاتب فقہی ہیں وہ سب مختلف ہیں، وہ سب مختلف ہیں، نہیں آج جو مجتہدین آئے ہیں وہ سب مختلف ہیں. ان میں اور ہم میں تو ایک عجیب و غریب فرق ہے، وہ مکاتب فقہی کہتے ہیں یہ ہمارا فتویٰ ہے، یہ ہمارا فتویٰ ہے، مگر ہم نے اپنے ہر عمل میں، فروع کے ہر عمل میں یہ ثابت کر دیا ہے کہ جو کام آپ نے کیا، تکبیرۃ الاحرام سے لے کر شکر کے سجدے تک نماز میں، شکر کے سجدے تک نماز میں، وضو کی دعا سے لے کر نیند کے وقت کی دعا تک، اپنے پورے اعمال میں جس کسی عمل کو آپ نے کیا، آپ کے پاس ایک سند ہے، امام کی سند ہے، اور امام نے یہ کہا کہ ہم نے اپنے جج سے سنا.
ہم نے اپنے جب سے سنا یہ ہر منزل فروع ہے، ہر منزل فروع ہے، نماز ہو تو، روزہ ہو تو، حج ہو تو، زکاۃ، کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں ہمارے پاس حدیث رسول نہ ہو. اور یہ نہیں کہ ہم تنہا ہو راوی، اگر ہم سے یہ پوچھا جائے کہ آپ کے پاس یہ تنہا روایت ہے، نہیں، ہم صحاح ستہ کو کھول کے بتلا دیں گے، تمام صحیح حدیث کی کتابوں کھول کے بتلائیں گے کہ آپ کے پاس بھی یہ تذکرہ ہے، ان کے پاس بھی یہ تذکرہ ہے، ان کے پاس بھی یہ تذکرہ ہے، لیکن مصالح وقتی سے فقہاء وقت نے قبول نہیں کیا. تو گھبرانے کی بات کیا ہے؟ نہ اصول میں، نہ فروع میں، نہ اعمال میں، نہ احکام میں، نہ عبادات میں، کوئی ایسی بات تو نہیں ہے کہ جس میں ہم نے اپنی طرف سے کسی چیز کا اضافہ کیا ہو اور یہ اعلان کیا ہو کہ یہ حکم رسول تھا، حکم رسول کی ضد پر ہم نے یہ حکم دیا ہے، یہ حکم امام تھا اور نفس امام کے مقابل میں ہم نے یہ اجتہاد کیا ہے. ہم نے تو ایسا نہیں کیا. تو اس لیے جب کتنا مضبوط آپ کا عقیدہ ہے، جب اتنے مستحکم آپ کے اصول ہیں، تو رابطے سے گھبرانے کی کیا بات ہے؟ رابطے سے گھبرانے کی کیا بات ہے؟ مصابرے میں کیوں انسان آگے نہ بڑھ جائے؟ صبر کی منزل پر کیوں قدم میں استحکام نہ پیدا ہو جائے؟ جبکہ ہر منزل پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بات ایسی نہیں ہے، کوئی بات ایسی نہیں ہے جس میں آنے واحد کے لیے ہمارے عقیدے میں یا ہمارے فروعی اعمال میں ذرہ برابر بھی کسی مقام پر فرق نظر آئے. ہاں یہ اور بات ہے کہ بعض ایسے مسائل ہیں کہ جس کو کمال تعقل پر سمجھنے کی ضرورت ہے، جیسے بدع ہے، جیسے رجعت ہے، جیسے بدع ہے، جیسے رجعت ہے، اور اس کے لیے کمال تعقل چاہیے. تو اس کے لیے بھی اگر قرآن مجید کی آیتوں سے ثبوت مل جائے اور احادیث سے ثبوت مل جائے تو حیرانی کی کیا بات ہے؟ گھبرانے کی کیا بات ہے؟ یہ سب چیزیں اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ ساری چیزوں کا دار و مدار صرف ایک اور ایک فیکٹر پر ہے، صرف ایک اور ایک محور پر ہے. اور اگر وہ محور سمجھ میں آ جاتا ہے تو آپ کے لیے بھی زحمت نہیں ہے، میرے احباب کے لیے بھی زحمت نہیں ہے جو مجھے سننے کے لیے دور دور سے ان مجلسوں میں آتے رہے اور یہ معلوم کرتے رہے کہ میری فکر مجھے کہاں لے جا رہی ہے. آئیے اس مسئلے پر بھی اب غور کر لیں. وہ ایک فیکٹر، وہ فیکٹر کیا ہے؟ وہ فیکٹر یہ ہے کہ آدم کے بعد سے اجتماعی زندگی بڑھی، وہ رابطو پہ بحث کر رہا ہوں میں، اجتماعی زندگی بڑھی، نسلیں آئیں، قبیلے بنے. قرآن مجید نے کہا سورہ حجرات، انا خلقناکم من ذکر و انسا، ہم نے تم کو مرد اور عورت سے پیدا کیا، وہ جعلناکم شعوبا و قبائل، ہم نے تم کو قبیلے بنا دیے، ہم نے تم کو خاندانوں کی صورتیں دے دی، ہم نے تم کو شعوب بنا دیا. تو قبیلوں کا بن جانا، خاندانوں کا بن جانا فطری تھا. جہاں قبیلے بنے، خاندان بنے، سرداری لازمی تھی، جہاں سرداری لازمی تھی وہاں سرداروں کا اتحاد لازم تھا، اس لیے کہ یہ بنی عمام سے تھے، یہ بنی اخوال سے تھے، آپس میں قبیلے ملتے گئے اور چار چار پانچ پانچ قبیلے مل کے ایک ایک شاہی قائم ہوتی گئی. اور یہ ملوکیتیں جب آگے بڑھ گئیں تو مدافعت کی منزل پر ہر شاہی نے دوسری شاہی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، وہاں سلطنتیں قائم ہو گئیں. جہاں سلطنتیں قائم ہو گئیں جغرافی حدود قائم ہوئے، جہاں جغرافی حدود قائم ہوئے مادی تمتع کے لیے بے چینی ہوئی کہ ہم خود مختار رہیں، آزاد رہیں، ان سے نہ مانگے، وہ ہم سے نہ مانگے، اس لیے ان کو معاشی اعتبار سے بھی اپنے آپ کو خود کفیل ہونا پڑا. جب ان کو معاشی اعتبار سے خود کفیل ہونا پڑا تو ظاہر ہے اقتدار ایک کے ہاتھ میں تھا، اقتدار ایک کے ہاتھ میں تھا، وہ قبیلے کا سردار ہوتا، خاندان کا بزرگ ہوتا، بادشاہ ہوتا یا شہنشاہ ہوتا. وہ ایک کبھی خواہش نفس پر چلتا، کبھی ہوا و ہوس کی راہوں پر چلتا، کبھی عیاشی کی منزلوں سے گزرتا اور جو چاہتا اس کے لیے سند پیش کرتا، حجت پیش کرتا اور یہ کہتا جو میں کہہ رہا ہوں سچ ہے. ایسے موقع پر لطف الہی غالب ہوا اور کہا کہ ہم اس طرح سے انسانیت کو نہیں چھوڑیں گے، نبی پر نبی آئے، نبی پر نبی آئے، لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے لگاتار رسول بھیجے کہ خبردار انسانیت غلط راہوں پر نہ جائے. انبیاء نے یہ نہیں کہا کہ شاہی باطل ہے، انبیاء نے یہ نہیں کہا کہ شہین شاہی باطل ہے، انبیاء نے یہ نہیں کہا کہ تمہارے قبائل کی سرداری باطل ہے، انبیاء نے یہ کہا کہ رہے حق پر آؤ،
انبیاء نے یہ کہا کہ باطل پرستی چھوڑو، انبیاء نے یہ کہا کہ نیک بنو، انبیاء نے یہ نہیں کہا فرعون سے کہ تخت و تاج چھوڑ دو، تخت و تاج ہم کو دو، انبیاء نے یہ کہا اللہ والا بن. یہ مین فیکٹر ہے ہماری فکر کا، یہ مین فیکٹر ہے جو پیش کر رہا ہوں. معلوم ہے کتنی طویل تقریروں کا یہ خلاصہ ہے جو آج آپ کے دل و دماغ تک پہنچایا جا رہا ہے. اس طرح سے خاندان پر خاندان مجتمع ہوئے، قبائل پر قبائل ملے، اور ان تمام قبائل کے اتحاد میں سلطنتوں کی صورت اختیار کی. کبھی سلطنت وسیع ہوئی، نمرود کی صورت بن گئی، فرعون کی صورت بن گئی، اکاسرہ ہدم آئے، قیاسرہ روم آئے، ایک ایک مقام پر ایک ایک تہذیب نے جنم لیا. بادشاہ اپنے اقتدار کا دیوانہ اور اپنے اقتدار کے نشے میں مست ہو کر وہی کرتا جو چاہتا اور وہی چاہتا جو اس کا نفس کہتا. اس لیے کبھی ظلم پہ اتر آتا، کبھی استبداد پہ اتر آتا، اور نیک بندے انہی قوموں میں سے ابھرتے اور یہ آواز دیتے ادو الی عباد اللہ انی لکم رسول امین، اللہ کے بندوں کو ہماری طرف واپس کر دے، میں رسول بھی ہوں، امانت دار بھی ہوں، ان بندوں کو اس طرح تیری غلامی میں نہیں دیا جا سکتا، ان بندوں کو اس طرح سے تیرے ہوا و حوث کی قربان گاہ پر بھیٹ نہیں چڑھایا جا سکتا، ہمارے حوالے کر. یہی موسیٰ کی آواز تھی، یہی نوح کی آواز تھی، یہی ابراہیم کی آواز تھی. انہوں نے شاہی نہیں مانگی، انہوں نے صرف یہ کہا کہ بندگان خدا کی گردنوں کو آزاد کر دے تاکہ یہ اللہ کی عبادت کرنے لگے، ان کو اپنی عبادت کی غلامی سے رہا کر دے تاکہ یہ خدا قدوس واحد لم یزل و لا یزال کی پرستش کرے. اب انہوں نے کبھی شاہی کی طلب نہیں کی، انہوں نے کبھی شہنشاہی کے لیے جنگ نہیں کی، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ بادشاہی تیرا حق نہیں ہے میرا حق ہے. اس لیے ہمیشہ ہدایت الہی بادشاہی سے الگ رہی، بادشاہی ایک علیحدہ ادارہ ہے، ہدایت الہی ایک علیحدہ ادارہ ہے. آدم سے یہی ہوا، نوح کے زمانے میں یہی رہا، ابراہیم کے زمانے میں یہی رہا، موسیٰ کے زمانے میں یہی رہا، عیسیٰ کے زمانے میں یہی رہا، یہی سنت الہی رہی کہ جس میں لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، لن تجد لسنت اللہ تحویلا، اللہ کی سنتیں نہیں بدلتی. چنانچہ اس کے بعد ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ کل 12 برس کا یا 11 برس کا ایک زمانہ آیا جس کو مدنی زندگی کہتے ہیں، اور اس مدنی زندگی کے زمانے میں یہ ہوا کہ بدر کے بعد احد، اور احد کے بعد خیبر، اور خیبر کے بعد خندق، اور 87 لڑائیاں اس طرح سے سر ہوئی کہ مدینے سے یہودی بھاگے، مکے میں مشرکین کو آنے کی اجازت نہ ملی، اور یہ بتلایا گیا کہ مدینہ ہمارا ہے. ایسے میں ختمی مرتبت نے آنکھیں بند کر لی. کیا خیال ہے سنت الہی بدل جائے گی؟ کیا خیال ہے طریقہ الہی بدل جائے گا؟ کیا خیال ہے کہ ہدایت الہی اب اس منزل پر آ جائے گی کہ نہیں اقتدار ہم کو چاہیے؟ کیا اقتدار کو اب طلب کیا جائے گا؟ کیا شاہی کو اب طلب کیا جائے گا؟ نہیں. اگر ہدایت الہی کا کوئی وارث ہو سکتا ہے، اگر انبیاء کے علم کی میراث نہیں آ سکتی ہے، اگر کوئی وارث آدم ہے، اگر کوئی وارث نوح ہے، اگر کوئی وارث ابراہیم ہے، اگر کوئی وارث موسیٰ ہے، اگر کوئی وارث عیسیٰ ہے، تو اس کا عمل یہی ہوگا کہ یہ اقتدار تم کو مبارک، مجھے اپنا کام کرنے دے، مجھے ہدایت کی منزل پر. اس کو یہی فیصلہ کرنا چاہیے، یہی فیصلہ کرنا چاہیے کہ مجھے اس اقتدار سے کام نہیں ہے، بشرطے کہ وہ وارث آدم ہو، وہ وارث نوح ہو. نہیں، میں وارث آدم اور وارث نوح کی کیوں بحث کروں، بشرطے کہ وہ وارث کتاب ہو. اگر وارث کتاب ہو تو اس کا فیصلہ یہی ہوگا، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، جو ہمارے بندے مصطفیٰ تھے ہم نے ان کو کتاب کا وارث بنا دیا. سنو،
ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، ہم نے اپنے ان بندوں کو جو مصطفیٰ تھے ان کو وارث کتاب بنایا. اور مصطفیٰ بندے کون تھے؟ ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. اللہ نے آدم کو مصطفیٰ کیا، نوح کو مصطفیٰ کیا، آل ابراہیم کو مصطفیٰ کیا، آل عمران کو مصطفیٰ کیا. عمران کی آل آ کے رک گئی عیسیٰ پر، اس لیے کہ عیسیٰ لا ولد تھے. مریم کے باپ کا نام ہے عمران، مریم کے باپ کا نام ہے عمران، آل عمران کو ہم نے مصطفیٰ کیا. تو عمران کی بیٹی مریم، یا مریم ان اللہ اصطفاک و طہارک و اصطفاک علی نساء العالمین. اے مریم، اللہ نے تجھ کو مصطفیٰ کیا. مریم بنت عمران مصطفیٰ، مریم کا بیٹا عیسیٰ مصطفیٰ، عیسیٰ کی اولاد نہیں. آل عمران کی استفائیت رک گئی، اب صرف آل ابراہیم کا سلسلہ باقی رہ گیا. اور وہ آل ابراہیم کہ انی جاعلک للناس اماما، ہم تجھ کو انسانیت کے امام کے لیے امام بناتے ہیں. ابراہیم نے کہا ومن ذریتی، عہد امامت میری ذریت میں آئے گا. قال اللہ ینال عہد الظالمین، ظالموں میں امامت نہیں جائے گی. اب آل ابراہیم میں وہی بندے مصطفیٰ ہوں گے جو ظالم نہیں ہوں گے، جو ظلم نہیں کریں گے. تو آل ابراہیم میں جو بندے مصطفیٰ ہوں گے وہ وارث کتاب ہوں گے. محمد آل ابراہیم میں ہے، آل محمد آل ابراہیم میں ہے، اس لیے وارث کتاب تھے. اگر یہ گفتگو یہاں تک سمجھ میں آئی تو یہ طرز عمل، یہ طرز عمل کہ یہ حکومت تمہارے پاس رہے، یہ حکومت تمہارے پاس رہے، ہم کو فکر نہیں، ہم کو مجبور نہ کرو، ہم کو مجبور نہ کرو. فیال اللہ علی شورا، علی کو شورا سے کیا کام ہے؟ کیوں بلا رہے ہو علی کو شورا میں؟ تم نے نام کیوں لیا اچھے آدمیوں میں علی کا؟ فیال اللہ علی شورا متا آتر ری مال اول منہم حتی صرت اقنع الی ھذہ النذائر، میں نے ان کے بزرگوں کے مقابل یہی حجت پیش کی تھی تو میں ان سے کیا ڈروں؟ اس وقت کبھی میں نے طلب نہیں کیا تھا اس متاع دنیا کو، تو آج میں اس متاع دنیا کے پیچھے کیوں جاؤں؟ ہاں بلا بلا کان فی ایدینا فدک، ہاں ہمارے ہاتھ میں کبھی تھا فدک. بلا کانت فی ایدینا فدک من کل ما اضلته السما، آسمان نے جتنی چیزوں پر سایہ کیا تھا ان سایہ پانے والی چیزوں میں ایک ہی فدک تھا جو ہمارے گھر میں تھا. ولیکن شحت علیہا نفوس و قوم و سقط عنہا نفوس و قوم آخرین، وہاں دو صورتیں ہو گئیں، ایک طبقہ حریص بن کے فدک کو چھین لیا، دوسرے طبقے نے سخی بن کے اپنے عزیزوں کو فدک دے دیا. اب علی کو فدک سے کیا کام؟ علی کو فدک سے کیا کام ہے؟ میری ملکیت جو تھی مجھے اس سے کام نہیں ہے. تو یہ شاہی حکومت ملوکیت، علی کو کوئی کام نہیں. اور اس انداز سے یہ سلسلہ ہدایت آگے بڑھا. وہ جو وارث کتاب ہے، اور جو ہماری سے کتاب ہے، میری تقریر مسلسل ہے. ہدایت الہی 36 ہجری پہ آ کے رک نہ سکی، 36 ہجری پہ آ کے رک نہ سکی، یا 40 ہجری پہ آ کے اس کو روکا نہیں جا سکتا تھا. ہدایت الہی کو آگے بڑھنا تھا. اس لیے ملوکیتیں بڑھتی چلی، شہنشاہیاں بڑھتی چلی. کبھی انگلش سے اتر گئے، کبھی اسپین میں آ گئے، کبھی جبل الطارق کو لے لیا، کبھی سواحل افریقہ پر قبضہ کر لیا، کبھی چین میں در آ گئے، کبھی باکو میں آئے، کبھی آذربائیجان کے شمال میں پہنچ گئے، کبھی جنوبی روس پر قبضہ کر لیا. اور ہمیشہ یہی کہتی رہی تاریخ کہ مسلمان کہاں کہاں جا رہے ہیں، دیکھو کہاں کہاں جا رہے ہیں. گئے مسلمان وہی قبائل کے ساتھ، گئے وہی اپنے اتحاد کی حیثیت کے ساتھ، گئے وہی اپنے اپنے لشکروں کے ساتھ، گئے
کسی مقام پہ تیموری قوتوں کو دیکھا، کسی مقام پہ تاتاری طاقتوں کو دیکھا، کسی مقام پہ سلجوقی قوتوں کو دیکھا، کسی مقام پر بنی امیہ کے اس گھرانے کو دیکھا کہ جس گھرانے کا تعلق عبد الرحمن سے تھا کہ جس نے اسپین و اندلس میں حکومت قائم کی. تو کیا یہ ساری شاہیاں ہدایت کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی، ہدایت الہی کا مظہر بن کے جا رہی تھی؟ چونکہ مسلمان تھی اس لیے امام تھی؟ نہیں نہیں. کیوں؟ ظاہر ہے، ظاہر ہے کہ بداہت کے ساتھ یہ باتیں کہ ان کے عمل سے ان کے علماء اعتراض کر رہے تھے، ان کو قتل کیا جا رہا تھا، کسی کی آنکھیں نکالی جا رہی تھی، کسی کو دیوانہ بنایا جا رہا تھا، کسی کے متعلق یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کو قید کر دینا چاہیے، باپ نے بیٹے کو قید کیا، بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا. اس طرح سے یہ کاروان سلطنت آگے بڑھتا چلا. ہدایت کو اس سے کیا کام تھا؟ الہی ہدایتوں کو اس سے کیا کام تھا؟ اس لیے ایک طرف ہی شاہیوں اور ایک طرف خاموشی کے ساتھ ایک ادارہ اسی طرح سے آگے بڑھتا رہا جیسے روز اول سے ہدایت الہی کار فرما رہی، اور اس کار فرمائی کو قیامت تک اسی طرح سے خاموش چلے جانا ہے، تاکہ یہ بتلانا ہے اس کو کہ دیکھو یہ شاہیاں یہ ملوکیتیں ہزار صورتیں تبدیل کریں گی مگر کوئی بھی صورت تمہارے دل کو جذب نہ کر سکے گی، تمہارے دماغ کو جذب نہ کر سکے گی، تمہاری روح کا مرکز نہ بن سکے گی سوا ہدایت الہی کے. اسی میں اتنی طاقت ہے کہ تمہارے دل کو بھی جذب کرے، تمہارے روح کو بھی کھینچ لے، تمہاری عقل کو بھی اپنی منزل سے اپنے پاس مرتکز کر کی کوشش کرے. اگر سمجھ سکتے ہو تو یہ جان لو اور یہ اچھی طرح سے سمجھ لو کہ آج ہمارا موقف اس مسئلے میں یہ ہے، آج ہمارا موقف اس مسئلے میں یہ ہے کہ جس میں بڑے خطرات دنیا بتلاتی ہے، کہتی ہے اس مسئلے پہ بحث نہ ہو، اس مسئلے پہ گفتگو نہ ہو. تو اس مسئلے میں خطرہ کیا ہے؟ اس مسئلے میں خطرہ کیا ہے میں پوچھتا ہوں یہاں، اور کسی ممبر سے میں یہ پوچھ سکتا ہوں بتلاؤ آخر مسلمان کا دل کہاں جلد ہو رہا ہے؟ کوئی ہے منزل؟ کوئی ہے مرکز؟ کسی امیر میں جلد ہوتا ہے، کسی اولو الامر کو بنا کے جلد ہو رہا ہے، کسی بادشاہ کا نام لے رہے ہیں تو اس میں جا کے اس کی روح مرتکز ہو رہی ہے. آخر کوئی تو مرکز رہے اس دین کا، آخر مسلمانوں کا کوئی تو مرکز رہے. لا الہ الا اللہ مرکز ہے، آمنا و صدقنا، بے شک خدا ایک ہے یہ مرکز ہے، مگر قلب انسان انس چاہتا ہے، محبت چاہتا ہے، فتبعونی یحببکم اللہ پہ عمل کرنا چاہتا ہے. اس لیے لا الہ الا اللہ کہنے والے، لا الہ الا اللہ کہنے والے اس لا الہ الا اللہ کے قلعے کو ایک بے آب بے آب بے گیاہ بنجر زمین میں اگر اکیلا لا کے کھڑا کر دیں گے اس عقیدے کے قلعے کو، تو ہر زد پہ آئے گا وہ قلعہ، ہر حملے کی تاب نہ لا سکے گا وہ قلعہ. جہاں کھرا لا الہ ہے، جہاں تنہا لا الہ ہے، اس کو بچانا مشکل ہو جائے گا، اس کو بچانا مشکل ہو جائے گا. یعنی آپ کہیں گے ہم تو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کو سائنٹسٹ نے کہا سمجھاؤ لا الہ الا اللہ کو، ہے کسی میں ہمت کہ عقیدہ بھی رکھیں اور سمجھاتے بھی جائیں؟ مسلمانوں نے کہا نہیں، ہم کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا طریقہ عمل یہ تھا کہ لا الہ الا اللہ تسلیم تسلیم. مگر اگر یہ قلعہ ہے تو ایک اور حصار ڈالو، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ. اور اگر کبھی رسالت سے کوئی زد آئے، اور اگر کبھی رسالت سے کوئی حرف آئے کہ وہ بھی ہماری طرح سے ایک بشر تھا، اس کی بھی مکی زندگی اور مدنی زندگی میں یہ فرق تھا، تو ہم نے اس کے گرد بھی حساب ڈال دی، وہ حساب تھی امامت کہ اب کرو حملے اور امامت کو محفوظ کیا شہادت سے.
بہت غور سے سنیے, یہ ہماری زندگی ہے, یہ ہمارے اصول ہیں. لا الہ الا اللہ کو ہم تنہا نہیں رکھنا چاہتے تھے, لا الہ الا اللہ کو مرکز میں رکھا, اس کے گرد ہتارے رسالت ڈال دی, رسالت کو محفوظ کرنا تھا, امامت کو اطراف اس کے گھیر دیا تاکہ ہمیشہ امامت نے رسالت کی حفاظت کی ہے. کبھی بستر پہ سو تھوڑی ہو کے آیا ہوں, بن کے آیا ہوں کہ میں تمہاری زراعت کے متعلق بھی گفتگو کروں, یہاں تک باتیں ہو گئیں. کیوں ہوئی؟ امامت نہ تھی. عجیب باتیں, حصار امامت لازم ہے, حصار رسالت کے لیے, حصار رسالت لازم ہے قلع لا الہ الا اللہ کے لیے, اور لا الہ الا اللہ کے ساتھ رسالت, امامت, امامت کی حفاظت بھی لازم تھی, امامت کی حفاظت بھی لازم تھی, شہادت. اب شہادت کے ساتھ ساتھ دل ایک ایک شہید کی طرف ہٹا. بڑی عجیب گفتگو, ایک ایک شہید کی طرف ہٹا. حصار امامت علی اکبر, عباس, آن محمد, مسلم نے اوسجا, زہیر ابن قیس, یہ سب اطراف. اب ہم سے کوئی نہیں پوچھتا خدا کو ثابت کرو. اب ہم سے جب بحث شروع ہوتی ہے تو پہلے کربلا سے شروع ہوتی ہے. کربلا کیا ہے؟ آپ نے سوچا فرق یہ ہے, ہم سے جب بحث ہوتی کربلا کو سمجھاؤ. اس لیے مجلسوں کو دیکھتے ہیں, ماتم کو دیکھتے ہیں, جلوس کو دیکھتے ہیں, سر پیٹنے کو دیکھتے ہیں, سروں کے پھٹنے کو دیکھتے ہیں. تو اس کو سمجھاؤ, ابھی رسالت تک ہم جانے نہیں دیتے. ہم رسالت تک جانے نہیں دیتے. وہاں شہیدوں نے روک رکھا ہے کہ پہلے ادھر آؤ. دلوں کو جذب کر رہی ہے شہادت, دلوں کو جذب کر رہی ہے شہادت. دنیا پریشان ہے, دنیا پریشان ہے. کیا یہ شرک کر رہے ہیں؟ کیا یہ انسان پرستی کر رہے ہیں؟ کیا یہ بندگان حق کو خدا تک ملا رہے ہیں؟ کچھ نہیں, کچھ نہیں, بالکل ناچیز بندے ہیں. خدا چاہے تو ہزار محمد پیدا کرے, خدا چاہے تو ایک لاکھ علی پیدا کرے, خدا چاہے تو چار لاکھ حسین پیدا کرے, خدا چاہے تو لاکھوں کروڑوں شہدا پیدا کرے, مگر خدا حکیم ہے, فعل عبث نہیں کرتا. ایک کامل بنا کے پھر دوسرے کو کامل نہیں بنا. فعل عبث نہیں کرتا ہے, کسی کو کامل بناتا تو پھر دوہراتا نہیں جاتا ہے. وہ چاہے تو ہزاروں محمد بنا ڈالے. آپ سمجھتے ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ شرک کا مقام نہیں ہے, صرف اتنا ہے کہ یہ محافظ ہے, یہ محافظ ہے. کربلا محافظ ہے, شہادت محافظ ہے. اس لیے جب ہم کو دیکھتے ہیں راستوں پر چیختے پکارتے تو یہ کہتے ہیں دیوانے جا رہے ہیں, چلو گزر چلو. یعنی آپ پوچھ ہی نہیں سکتے کہ توحید کو سمجھاؤ, رسالت کو سمجھاؤ. وہ تو مسئلہ یہ تو کہیں اور گم ہے, کسی اور مقام پہ گم ہے. ان کو نہیں معلوم کہ جذب کر رہی ہے شہادت اپنی طرف, تاکہ پہلے ادھر آؤ. اگر ہم کو سمجھ سکو تو امامت کی بارگاہ میں لے جائیں گے, امامت کو سمجھ سکو تو رسالت کی بارگاہ میں لے جائیں گے, اور اگر رسالت سمجھ میں آئی تو پھر لا الہ الا اللہ سمجھ میں آ جائے گا. خالی لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کرتے رہنے سے ایک رات بھر لا الہ الا اللہ کرو گے, صبح کو شیطان بہکائے گا تو آنے وحد میں لا الہ الا اللہ کھنچ جائے گا. اس لیے کہ شیطان کا مقابلہ تنہا ایک ہی قلعے سے ہوگا, ایک ہی قلعے سے ہوگا. شیطان آ کے ہر کونے میں پریشان ہے, کدھر سے داخل ہو, کدھر سے آئے, کیا کرے. شیطان بھی پریشان ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ آخر جائیں تو کہاں جائیں. وہ ان کو بھی پکار رہے ہیں, ان کو بھی پکار رہے ہیں, ان کو بھی پکار رہے ہیں. تو کسی باطل کی طاقتوں کو ہمارے قلوں میں در آنے کا کوئی امکان نہیں ہے. یہ ہے ہماری زندگی. عزیزان گرامی, میں نے زحمت دی, میں نے مسائل کو سمجھانے کی کوشش کی, اور اگر سمجھ سکے تو ظاہر ہے کہ آپ نے بڑی کامیابی کے ساتھ ان تقریروں کو سنا. میں اپنے فرائض کو ادا کر رہا ہوں. میرا فریضہ ممبر ہے, اور میرا فریضہ آپ کے فکر کو روشن کرنا ہے. میرا فریضہ کتابوں کا مطالعہ ہے. کتابوں کا مطالعہ کے بعد بہت سے افکار کو ایک سلسلے میں پیوست کرنا ہے, اس سلسلے کو آپ کی فکر تک پہنچانا ہے. میرا فریضہ فقہ نہیں ہے, میرا فریضہ فتویٰ نہیں ہے,
میرا فریضہ احکام شریعت کو پیش کرنا نہیں ہے، اس لیے میں نہیں بتلا سکتا کہ چاند ہوا یا نہیں ہوا، اس لیے آپ حضرات میری طرف اس نظر سے نہ دیکھیں کہ یہ کیا کہے گا مجلس کے دوران میں، یہ میرا فریضہ نہیں ہے، یہ میرا فریضہ نہیں ہے. ایک صلوات پڑھیے. ہر شخص اپنی ذمہ داری کو بہتر سمجھتا ہے، جو جس شخص کی یہ ذمہ داری ہے وہ اپنی ذمہ داری کو ادا کرے، اور کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی شخص خامخواہ کے اپنے انا کو بلند کرنے کے لیے اور اپنے وجود کو منوانے کے لیے غلط راہ پہ جائے. انہی غلطیوں سے تو آج یہ حال ہو گیا اسلام کا. ارے جو آپ کا کام نہیں ہے دخل دیتے دیتے تو اتنا پریشان کر دیا. تو اس لیے ہر شخص اپنے فریضے کو سمجھے، اپنی ذمہ داری کو سمجھے، اس ذمہ داری سے ایک قدم آگے نہ بڑھے، ایک قدم آگے نہ بڑھے. ہماری ذمہ داری کو ہم پورا کر رہے ہیں. ہم سے یہ کہا گیا کہ ماہ مبارک رمضان میں یہ تفسیر ہو، ہم نے تفسیر کو پیش کرنے کی کوشش کی، اور دل یہ چاہتا تھا کہ بحسن وجوہ چند مسائل کو آپ تک پہنچا دیں. تو اب آخری مسئلہ جو میں یہ پیش کر رہا تھا، یہ مسئلہ محتاج تفسیر تو اب نہیں رہا، مگر میں چاہتا ہوں کہ بعض اہم امور شاید اس میں رہ جاتے ہیں. اس کے لیے میری ایک اور اہم تقریر ماہ مبارک شوال میں آنے والی ہے، وہ غالباً اس ہفتے میں نہیں بلکہ اس کے بعد کے ہفتے میں مرکزی امام بارگاہ میں میں رات کے وقت یعنی شب یکشنبہ مخاطب کروں گا آپ کو، اور ممکن ہے کہ اپنی جمعۃ الوداع کی تقریر کے کچھ حصے کو اور اس سلسلے کے اختتام کو وہاں میں ملا جلا کر پیش کرنے کی کوشش کروں گا. ایک آدھ مسئلہ باقی رہ جاتا ہے، اب وقت نہیں ہے، اب وقت نہیں ہے، اور اس وقت چونکہ مجھے اختتام پر پہنچنا ہے اس لیے دو چار باتیں عرض کروں. ہم کو ایک عجیب عادت سی ہو گئی ہے، اور وہ عادت یہ ہے کہ جب ہم کلمہ طیبہ سے رسالت پاتے ہیں، رسالت کی حفاظت کے لیے امامت کو ضروری سمجھتے ہیں، امامت کی حفاظت کے لیے شہادت کو لازم جانتے ہیں، تو شہادت کو اس لیے لازم نہیں جانتے کہ شہادت کا احسان امامت پر ہوگا، نہیں ایسا نہیں، شہادت کو اس لیے لازم جانتے ہیں کہ شہادت سے سلسلہ ہے شفاعت کا. اب آپ اس تسلسل کو سمجھ گیا، شہادت سے سلسلہ ہے شفاعت کا. اگر شہادت نہ ہو تو شفاعت نہیں ہے. ہم اپنے غرض کو دیکھ رہے ہیں، اپنے فائدے کو دیکھ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کوئی شفیع بھی ہو، کوئی شفاعت کرنے والا بھی ہو. شفاعت بغیر شہادت کے ناممکن ہے. شہادت دونوں صورتوں سے ہو، ایک شہادت علمی بھی ہو، ایک شہادت ظاہری بھی ہو. کوئی تہے تیغ بھی گلا رکھ دے، کوئی علم کے اعتبار سے بھی شہادت دے، ہمارا ہے چھوڑ دو، ہمارا ہے چھوڑ دو. اتنا علم ہو کہ پہچان لے ہمارا ہے، اگرچہ فاسق تھا مگر دامن سے ہمارے وابستہ ہو گیا، آہستہ آہستہ اس نے گناہوں کی عادتیں چھوڑ دی، اب ہمارا ہے. ہٹ جاؤ ملائکہ، ہٹ جاؤ، اس وقت سوال کی زحمت نہ دو، ہم پہچانتے ہیں. تو شہادت علمی بھی چاہیے اور ظاہر میں وہ شہادت بھی چاہیے کہ جہاں انسان اپنی قربانی کو دے کر یہ کہہ سکے کہ پروردگار میں نے یہ قربانی دی تھی، آج یہ طلب ہے، آج یہ معروضہ ہے، آج یہ میرے دوست ہیں، آج یہ میرے احباب ہیں. وہاں رابطہ ہے، وہاں ایک جماعت ہے، وہاں ایک اجتماعی زندگی ہے. وہاں یہ نہیں کہتا کہ چند خاص آدمی جائیں گے اس جنت میں، چند خاص آدمی جائیں گے اس جنت میں، اور وہ سماوات والارض جس کی وسعت زمین و آسمان کے برابر ہوگی، اس میں چند خاص آدمی جائیں گے، یہ ہمارا نظریہ نہیں ہے. نظریہ نہیں ہے ہمارا، بہت سے جائیں گے، لاکھوں جائیں گے، کروڑوں جائیں گے، کروڑ کروڑ جائیں گے. انتہا یہ ہو گئی، انتہا یہ ہو گئی کہ دور سے گلی کے گوشے میں کسی نے کھڑے ہو کے ہم کو سنا، اور گوشے چشم میں
ذرا سا نمی کا شائبہ پیدا ہوا، چلا جنت میں، چلا جنت میں، نہیں بلکہ ٹھنڈی سانس کھینچی، ہائے اس کے لیے بھی جنت ہے. ہم تو اتنی وسعت جنت میں دیکھتے ہیں، اتنی وسعت جنت میں دیکھتے ہیں. ہم خود غرض نہیں ہیں کہ ہم اکیلے جائیں گے، چند جائیں گے، کروڑوں کو لے کے جائیں گے. اس لیے آؤ آؤ، سنو ہم کو سنو. ممکن ہے کہ کسی مقام پر دل دکھے، اور جیسے ہی دل دکھے شہید شفیع بن جائے، شہید شفیع بن جائے کہ میرے غم میں اس نے آنکھ کھینچی تھی. اس لیے اپنی تقریروں کو ہم عموماً ختم کرتے ہیں ایسے ذکر پر کہ جہاں دل مطمئن ہو جائے کہ کچھ سنا تھا، کسی کو یاد کیا تھا، کسی کا ذکر آیا تھا. تقریروں کو جب اس طرح سے ختم کرتے ہیں تو یقیناً اہم تاریخوں کو بھی اسی طرح سے ختم کرتے ہیں. اہم تاریخوں میں بھی یاد آتے ہیں یہی شہداء. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے عید کے مواقع پر تو عموماً ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹے بچے بڑوں کو سلام کرتے ہیں، محکوم حاکم کو سلام کرتا ہے، شاگرد استاد کو سلام کرتا ہے. اس لیے عید کے موقع پر اگر غلام آقا کو سلام کرے، اگر قادم مولا کو سلام کرے تو اس میں کتنی اچھی بات ہے. اس لیے یہ ایک سلام کا طریقہ بھی ہو جاتا ہے کہ عید میں زیارت بھی ہو، عید میں نماز کے بعد زیارت بھی ہو، اور عید کے موقع پر ہم ان کو یاد کریں، ان کے بچوں کو یاد کریں، ان کے گھرانے کو یاد کریں. اس انداز میں یاد کریں کہ ہم بھی خوشی منا رہے ہیں. یقیناً خوشیاں انہوں نے بھی منائی ہوں گی، یقیناً ان کے پاس بھی عیدیں آئی ہوں گی، یقیناً وہ بھی مسرتوں میں اپنا وقت گزارتے ہوں گے جب کبھی عید آتی ہوگی. کبھی کبھی ایسے بھی تصورات آتے ہیں اور خیال ہوتا ہے کہ چلو عید کے موقع پر ان کو یاد کریں، ان کا ذکر کریں، ان کا تذکرہ کریں، اور دل اس طرف راغب ہو. دیکھیے شہید کے ہونے سے ہمارے فکر میں، ہماری عقل میں، ہمارے احساسات میں یہ شہداء آنے کی وجہ سے ہماری زندگی کا ہر گوشہ، ہماری زندگی کا ہر گوشہ پر ہے، بلینک نہیں ہے. زندگی کا کوئی گوشہ ہمارا خالی نہیں ہے، بلینک نہیں ہے. شادی ہے تو شہید ہے، غم ہے تو شہید ہے، عید ہے تو شہید ہے، بچہ مر گیا ہے تو شہید ہے، جوان مر گیا ہے تو کوئی شہید موجود ہے. زندگی کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے. مسافرت ہے تو شہید کا ذکر ہے، کسی جگہ کسی غریب کو دیکھ رہے ہیں تو شہید کا ذکر ہے. یعنی کوئی گوشہ ہماری زندگی کا اب اجڑا ہوا ویران بلینک نہیں ہے، بلینک نہیں ہے. لا الہ الا اللہ احساس سے بری ہے، فکر سے بری ہے، عقل سے بری ہے. انسان کے تمام رجحانات شعور سے بری ہے. اس لیے زندگی کے گوشے تمام بلینک ہو جائیں گے اگر فقط لا الہ الا اللہ رہے. زندگی کے گوشوں کو پر کرنے کے لیے ایسی ہستیوں کی ضرورت ہے کہ آج پیاس بہت لگی کوئی پیاسا یاد آیا، آج بھوک بہت لگی کوئی بھوکا یاد آیا، کسی کا بچہ مر گیا کسی کا اور پرسن یاد آیا، کسی کا بھائی مر گیا کسی کا جوان بھائی یاد آیا. تو آپ نے دیکھا یہ ہے بڑی عنایت شہداء کی ہمارے حال سے، یہ بڑی عنایت شہداء کی ہمارے حال سے. تو اب یہ تیسویں کی شب ہے، 29 کا دن گزار چکے ہیں، کل میری تقریر نہیں ہے. ظاہر ہے آپ عید کے قریب ہیں، اب کل ہو کہ پرسوں ہو، جب ہو آپ عید سے قریب ہیں، آپ یقیناً اب رات میں بھی جائیں گے تو یہی فکر ہوگی بچوں کے لیے کیا ہوگا، گھر والوں کے لیے کیا ہوگا. آپ کل صبح اٹھیں گے تو یہی فکر ہوگی گھروں میں انتظام کیا کریں گے، فرش کیسا ہوگا، دوست آئیں گے ان کی دعوتیں کیسی ہوں گی. ان افکار کے ساتھ ساتھ آپ کو کوئی یاد بھی آتا رہے گا. ممکن ہے آپ اپنے بچوں کو یہ بھی سمجھاتے رہیں گے دیکھو حد سے نہ بڑھنا، آل محمد کے بچوں کی عید بھی یاد رکھو، کیا ان پہ گزر گئی اس کا بھی خیال رکھو، ان کی عیدوں کا کیا حال تھا یہ بھی پیش نظر رہے. بہرحال میں کیا بتلاؤں آل محمد کی عیدوں کا تذکرہ،
میرے پاس چونکہ سلسلے سے بیان کرنے کے لیے وقت اتنا نہیں رہا، اس لیے آپ اندازہ کریں، آپ اندازہ کریں، آپ کا ایک امام قید میں ہے، کوئی کہتا ہے 14 برس قید میں رہے، کوئی کہتا ہے 21 برس قید میں رہے، کوئی کہتا ہے جوانی اور پیری قید میں گزر گئی، تو اب آپ اندازہ لگائیے عیدیں کیسی گزری ہوں گی قید خانے میں، کس طرح سے امام نے عید منائی ہوگی، کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ امام حسن عسکری 7 برس قید میں رہے، اس قید کا عالم یہ تھا کہ ایک ایسا کمرہ تھا قصر شاہی کے نیچے جہاں انسان بمشکل تمام نماز کے لیے کھڑا ہو سکتا تھا، 7 برس کی قید، کتنی عیدیں آئی ہوں گی، کیا قید معصوم پہ گزرتی ہوگی، امام کے صاحبزادوں کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی، یہ باپ کو عید کے دن کیسے دیکھیں، باپ سے کیسے ملاقات کریں، موسم نہ جا کر کی بہت اولاد ہے، کئی بیٹیاں ہیں، کئی بیٹے ہیں، بغداد کے قید خانے میں موسی کاظم ہے، بچوں کو کیا خیال گزرتا ہوگا، عید آ گئی بابا نہیں آئے، عید آئی گھر ویران ہو گیا، عید آئی گھر سنسان ہے، یہ بہرحال یاد کرنے کی چیزیں ہیں، عید قریب ہے، یہ رلاتا اس لیے ہوں کہ کہیں حدود سے آگے نہ بڑھاؤ، اپنی عید میں بھی اعتدال رہے، اپنے بچوں کو بھی بتلاؤ کہ خبردار ایک حد ہے انسان کے لیے مسرت کی، وہاں بھی عید آئی ہوگی مدینے میں کربلا کے بعد، جبکہ بیمار بیٹی باپ کو یاد کرتی ہوگی کہ بابا آپ نہیں آئے، یہ رمضان کی عید ہے، یہ ذلحج کی عید ہے، آل محمد نے پھر عید نہیں کی، پھر عید نہیں کی، بعد کربلا عید نہیں کی، نہیں بعد رسول عید نہیں، آل محمد نے بعد رسول عید نہیں، میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا، نہیں لے جاؤں گا، مگر یہ ضرور ہے، یہ ضرور ہے کہ ان کے گھرانے کی خوشی ختم ہو گئی، خوشی ختم ہو گئی، ایک حادثے کے بعد دوسرا حادثہ، ایک واقعے کے بعد دوسرا واقعہ، ایک مصیبت کے بعد دوسری مصیبت، عید نہیں ہوں تو پھر کربلا نے ہمیشہ کے لیے ختم کر، ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا، آل محمد کی تک نہیں ہماری ہے، ہماری اس لیے کہ جب کبھی ہمارے پاس عید آتی ہے خدا کی قسم ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی دعائیں کرتے ہیں، ہم بھی گلے ملتے ہیں، مگر آپ کو حی قیوم لم یزل اللہ یزال کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ دل کے کسی کوشے میں ہمیشہ ایک بات ستاتی ہے کہ بعد کربلا ایک سال عمر آباد خود بیوی سے بھی عیدیں گزر گئی ہوں گی، رمضان کی عید بھی آئی، عمر آباد کو جانتے ہو نا، علی اکبر کی والدہ، سکینہ کی والدہ، یہ مدینہ واپس نہیں گئی، یہ قبر حسین پہ رہ گئی، اور ثانیہ زہرا سے اس بی بی نے کہا کہ شہزادی آپ جائیں، اب مدینے میں میرا کوئی نہیں ہے، راوی بیان کرتا علماء مقاتل نے لکھا اسی طرح سے ایک عید آئی تو کربلا کی بستی کے اطراف بسنے والوں نے عید کے دن کچھ میٹھا بھجوایا خدمت میں شہزادی کے، جب آپ نے دور سے دیکھا تھا کیا لے کر آئی ہے، کیا شہزادی ناچیز ہے، گیا ہے، فرمایا کہہ دو ہم شکر گزار ہیں مگر ہمارے گھر سے عید اٹھ گئی، ہمارا گھر اجڑ گیا، ہم لٹ گئے، ہم عید منانے کے موقف میں نہیں ہیں، کیا ہو عمر آباد کی عید جب کہ بار بار سکینہ یاد آئے، کیا ہو عمر لیلا کی عید جب بار بار علی اکبر یاد آئے، کیا ہو عمر فروا کی عید
زینب تھی، جب کبھی ہم محمد سامنے ہو، کبھی علی اکبر سامنے ہو، کبھی حسین سامنے ہو. بہرحال خدا عالم آپ کو عید منانا نصیب کرے، اعتدال کے ساتھ، محبت آل محمد کے ساتھ. یہ نہ سمجھنا کہ میں نے آپ کو اس خوشی کی رات میں بھی زحمت دی، نہیں، ہم اپنی دوستی کا حق ادا کر رہے ہیں، دوستی کا حق ادا کر رہے تھے. اگر کوئی بیوی اس مجلس میں پھر رہی ہوگی تو دعا رہی ہوگی کہ اپنی عید کے موقع پہ بھی میرے بچوں کو یاد کر رہے تھے. میں نے زحمت دی. میں دو جملے اور کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ بیوی کا نام آیا. خدا کی قسم اب بتلاؤ بیوی زہرا کی کیا عید ہوگی، کیا عید ہوگی، اور عید کے دن کہاں کہاں جا کے رو رہی ہوگی. اللہ، بڑوں کا کیا کہنا، وہ صبر کی بستی تھے، وہ سکون کے پیکر تھے، وہ وقار کا اور عزم کا مسکن و ماوا تھے. بڑوں کے لیے کیا کہیں، ان کے پاس بچوں پہ جب نظر جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کیا صبر ہے، کیا استقامت ہے، کیا ثبات ہے. آخر ان کو بھی خیال گزرتا ہوگا، کبھی بابا تھے، کبھی ہمارے گھر میں بھی عید آتی تھی، کبھی ہم باپ کے ساتھ عید گاہ کو جاتے تھے. کیا مسلم عقیل کے بچے یہ نہیں سوچتے کہ آج ہمارا باپ نہیں ہے، آج ہماری ماں ہم سے بچھڑ چکی ہے. میں یہ آخری جملہ عرض کر رہا ہوں حسین ابن علی، آپ کو گواہ کر کے کہ مولا کربلا میں روز عاشور ایک دن ایسا بھی آیا کہ علی اکبر گرے، آپ دوڑے بیٹے کو سنبھالا، عباس گرے، آپ دوڑے بھائی کو سنبھالا، قاسم گرے، آپ دوڑے بھتیجے کو سنبھالو، فرزند رسول تو بچے چھوٹے چھوٹے تلوار کے نیچے گردن کا لیا ہے، اس کی تلوار چل رہی ہے، چھوٹا بڑے گلی بچتا ہے. ارے مجھے پہلے ماں و سیدی و مولایا و ربی، خدا بندہ ہم کو کامل الایمان کا، ہم کو کوئی غم نہ دے سوا غم آل محمد. پروردگار ہماری ایک ہی دعا ہے، ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فیہ محمدا و آل محمد، وان تخرجنی من کل سوء اخرجت منه محمدا و آل محمد صلواتک علیہ و علیہم. پروردگار ملت کو مستحکم فرما، ملک کی حفاظت فرما، تعجیل فرما دو. سید المرسلین وخاتم النبيين، السلام عليك وعلى ابن عمك سيد الوصين وعلى ابنتك الطاهرة سيدة نساء العالمين وعلى ولديك الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وعلى السجاد علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والتقي محمد والنقي علي
والزكي العسكري والخلف العادل المهدي. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة وما بطل الوحي والتنزيل ورحمة الله وبركاته.